بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دي ولا غا دغوني يجو نسي نسا تيار سو سنا دي هو مسي نرتا بي يد ناس ان ناس ناس تيار سو جين جين لا هر کوئی سي سوسي جين كون ناس بو سگاز فان ان اور خوي ستان با قيدا خيو تو ده هان تيار سو همت ناس تيار سو سنا پوسي نسا بس دي ده دیا مہ نہ سبب پھانس یت مر چھ مل چھ جین کونی نو ہر جین نر چھ بیت دی دی حالی بس پھونسی حالی بس دے دے نو سو تیار بس نہ پھانس یت دے دی نہ زما نہ پھانس یت اور دی ہم نہ سین دے نوت گ ما سی جین دوس لاز بین یت اچھا نہ سب بین یت تو دہن تیار سو مت اور جما کے یہ والے دی چلوخ مین مین جولائی 25 تک دی چلائی مین چلوخ مین نا چلی پھٹنا سے نہ ہے اس کا بتا امین نہ اچھا تھا تو تو من چلی تو می سے تو می سے نرسا نہ اگے ٹریڈ نرسا وہ مطلب محنت کا شی خپل والو سی زیادہ محنت بھی نہ زیادہ محنت بھی نہ اور دن بھر صبح سے شام تک وہ کام کرتے رہتے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں سب ہی ہرسا بھی ہوتا